الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين المخاطب طه والياسين، النبي المؤيد ورسول المصدق المحمود الأحمد أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. غالب على كل غالب، مطلوب كل طالب، إمام المشارق والمغارب، فاتح باب خيبر، قاتل من حب وأنتر، والد شبير شبر، قال في شانه ضربة علي يوم الخندق، أفضل من عبادة السمنة. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام تر تعریفیں اور حمد و ثنا اس ذات واحد کے لیے کہ اس نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، اور اس کے بعد انسان کو دو جنس میں تقسیم کر دیا، مرد اور عورت. ہر ایک کے اپنے اپنے فرائض تھے اور ہر ایک کے اپنے اپنے حقوق تھے. اور جیسا کہ عام زندگی میں کہا جاتا ہے، یہ دو پہیے ہیں زندگی کی گاڑی کے، ساتھ ساتھ چلیں گے تو ہی کامیابی ہوگی، ورنہ زندگی کسی طور ممکن نہیں ہے. علامہ اقبال کا بڑا خوبصورت مصرعہ ہے، وجود زن سے تصویر کائنات میں. اب یہ رنگ خوشنما ہو سکتے ہیں محبت کے، ایثار کے، وفاداری کے، اور یہ رنگ ہو سکتے ہیں فتنہ گری کے. اور عورت جس طرح چاہے کینوس کو پینٹ کر. بہت قوت دی ہے اللہ نے عورت کو، وہ حاکم بنایا ہے، وارث بنایا ہے مرد کو، لیکن اللہ نے عورت کو ایک بہت بڑا مرتبہ دیا ہے، اور وہ ہے ماں کا مرتبہ. کیا کہنے ہیں، جس مرتبے پہ کوئی نہیں پہنچ سکتا. مرد جتنی بھی کوشش کر لے، کسی طور ماں کے مرتبے کو نہیں پا سکتا. اور ماں کا اتنا اونچا مرتبہ کیوں ہے؟ نسل چڑھ، وہ ڈیسائیڈ کرے گی فیوچر کیسی نسل پروان چڑھے گی. وہ چاہے تو حسینی بنا دے، چاہے تو یزیدی بنا دے، عورت کے ہاتھ میں دے. پروردگار عالم نے جب کائنات تخلیق کی، پہلا انسان جناب آدم، پہلی عورت جناب حوا، زمین پہ بھیجا، لوگوں سے کہا کہ میں، فرشتوں سے کہا کہ میں ان کو زمین پہ بھیج رہا ہوں اپنا خلیفہ بنا کے. فرشتوں نے کہا کہ یہ ان کو کیوں بھیج رہا ہے، یہ فتنہ و فساد برپا کریں گے زمین پہ. کہا جو میں جانتا ہوں وہ تم زمین پہ بھیج دیا آدم و حوا کو، اولاد دی پروردگار عالم نے حابیل اور قابیل. جب حابیل اور قابیل جوان ہوئے تو جناب آدم نے دعا کی پروردگار عالم سے کہ پروردگار ان کے ساتھیوں کو، ان کی شادی کی کوئی سبیل ہو ان کے ساتھیوں کو بھیج. پروردگار عالم نے انتظام کیا اور جناب حابیل کی بھی شادی ہوئی، جناب قابیل کی بھی شادی. جناب قابیل کو ہمیشہ یہ بات کھٹکتی رہتی کہ جناب حابیل کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، اور آخری کیل تابوت میں ثابت ہوئی جب جناب حابیل کی زوجہ جناب قابیل کی زوجہ سے زیادہ خوبصورت تھی. اور پہلا قتل اسی وجہ سے ہوا عورت کے پیچھے. جناب قابیل علیہ السلام شدید شدید جلن میں اور شدید احساس کمتری میں مبتلا، ابلیس ان کے پاس آیا اور کہا کہ قتل کر دو. یہ وہ دور ہے جب انسان لفظ قتل سے ناواقف تھا. اللہ کی جو دلیل ثابت کرتے کہ انسان اللہ کی طرف سے معصوم آتا ہے، اللہ کبھی گناہ سے آلودہ انسان نہیں بھیج سکتا. دنیا کی غلاظتیں جو انسان اپنے نفس پہ تاری کرتے. ابلیس نے کہا قتل کر دو. کا قتل کیا ہوتا ہے، کیسے کرتے ہیں؟ ابلیس نے دکھایا، ایک پرندے کو زمین پہ مارا اور اس کا سر پتھر سے کچل دیا،
اور اسی طرح جناب قابیل نے جناب حابیل کو قتل کر، پہلا قتل تاریخ انسانی. آگے آئیے جناب صالح کے زمانے میں. جناب صالح وہ نبی اور آپ سے معجزہ کیا طلب کیا گیا کہ پہاڑ سے اونٹنی نکلے جس کے بال سرخ ہوں اور وہ کچھ مہینوں کی حاملہ بھی ہو، اور ایسا ہو کہ جیسے ہی وہ اونٹنی پہاڑ سے باہر نکلے وہ فوراً بچہ دے. اسی انداز میں اونٹنی پروردگار عالم نے اپنی قدرت سے باہر اور امام حسین یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ میرا قتل قتل ناقر صالح سے مشابہ. سلسلہ کیا ہوا تھا؟ اونٹنی تو آ گئی معجزاتی طور پر، جو مانگا وہ معجزہ ہو. اب اونٹنی اس قدر طویل الجثہ تھی، اس قدر بڑی تھی کہ وہ سارا پانی اور سارا کھانا کھا جایا کرتی تھی. بڑی تکلیف ہوئی بستی والوں کو اس حوالے سے. جناب صالح کے پاس گئے. انسان کی یہ بڑی عادت ہے، قرآن میں پروردگار انسان کی فطرت کو بیان کر رہا ہے، انسان بڑا جلد باز ہے اور وہ اپنے لیے شر کو اس طرح مانگتا ہے جیسے خیر مانگ رہا ہو. وہ ہمیشہ اس بات پر قانع رہیں جو پروردگار نے آپ کو عطا کر دی. کیا کہنے، جو چیز آپ کو نہیں دی ہے وہ آپ کے لائق نہیں ہے. کیا کہنے، وہ آپ کے مقدر میں اسی لیے نہیں ہے کہ آپ کے لیے بہتر نہیں ہے. تو اسی چیز پہ اتنے پہ ہی قانع رہیں جتنا اللہ نے عطا کر دیا. کیا کہنے، اونٹنی منگوا لی. بستی والے پریشان ہوئے، جناب صالح کے پاس گئے، کہا آپ نے کس مصیبت میں مبتلا کر دیا، سارا پانی پی جاتی ہے، ہمارے لیے گھروں میں کچھ نہیں بچتا. تیاری کس بات کی ہوئی کہ ایک دن اونٹنی پانی پیا کرے، ایک دن بستی والے. یہ چیز بھی برداشت نہیں ہوئی. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا فتنہ گری کے لیے. دو سورما تھے بستی صالح میں، ان دو سورماؤں کو ایک عورت سے نکاح کرنے کی بہت چاہت تھی. اس عورت نے خود کو اتنا خوبصورت ظاہر کیا، اپنے آپ کو نمایاں کیا اور پیش کیا ان کے آگے، اور اس لڑکی اس خاتون کا جو باپ تھا اس نے شرط رکھی کہ نکاح صرف تب ہوگا جب ناقہ صالح کا سر لے کر آؤ گے، اس کو پے کر دیا جائے گا، قتل کر دیا جائے گا. دونوں کھڑے ہوئے، اور ایسا ہوتا ہے اکثر کہ گروہ میں کوئی ایک ہی شخص ہوتا ہے جو پورے گروہ کو ورولاتا ہے. ان دونوں کا مقصد کیا تھا؟ اس عورت کا حصول، اور اس عورت نے اسے انہیں ورغلایا، انہیں اکسایا، اپنی جانب متوجہ کیا اس حد تک کہ وہ اللہ کی نشانی کو مٹانے پر راضی ہو گئے. اور انہوں نے بستی والوں کو اکسایا اس بات پر کہ ہم سارا دن محنت کرتے ہیں اور یہ اونٹنی کچھ نہیں کرتی، یہ اور اس کا بچہ سارا پانی ایک دن کا پی جاتے ہیں. سوچو اگر یہ اونٹنی نہ ہو تو ہر روز ہمیں وافر مقدار میں پانی ملے گا. آگے بڑھے، جناب صالح نے واضح کر دیا کہ اگر تم اللہ کی نشانی کو مٹاؤ گے تو مصیبت اور عالم میں مبتلا ہو جاؤ گے. سورہ شمس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے آخری آیات میں، خلاصہ بیان کر رہی ہوں، ضرور جا کے ترجمہ پڑھیے گا. پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ جب لوگوں نے ہاتھ اٹھا لیے قتل ناقص والے سے، کھڑا ہوا ان میں سے ایک بدبخت جس کے دل میں آرزو تھی اس عورت سے نکاح کی، ایک بدبخت کھڑا ہوا، اس نے اللہ کی نشانی کو مٹا دیا، ظلم کیا نہ صرف اپنے نفس پر بلکہ ان تمام انسانوں پر جو وہاں موجود تھے، ظلم کیا. اور وہ ایک بدبخت ہی ہوتا ہے جو اپنی قوم کو لے بھاگتا ہے، بے شک. اور قوم اس لیے ڈوب جاتی ہے کیونکہ قوم حق بیان نہیں کرتی. وہ شخص قتل کر رہا تھا، قوم چاہتی تو روک لیتی پر خاموش ہو گئی، دامن جھاڑ لیا کہ یہ ہمارا معاملہ نہیں. یہاں پہ بھی عورت موجود ہے. تیسرا مرحلہ آیا
جناب موسیٰ علیہ السلام جنگ کے لیے آمادہ ہو گئے. کبھی زندگی رہی تو بنی اسرائیل کے پورے واقعات بیان کروں گی. جناب موسیٰ عازم جنگ ہوئے, اپنی قوم کو اپنے ساتھ لیا. پے در پے فتح پروردگار عالم نے جناب موسیٰ کو عطا کی. اب جو بڑے حکمران تھے مصر کے اور فارس کے گھبرا گئے, قوم کے حکمران گھبرا گئے کہ اگر اسی طرح فتوحات ہوتی رہیں تو موسیٰ تو دنیا پر قابض ہو جائیں گے, اللہ کا دین دنیا پر پھیل جائے گا. انہوں نے ایک عالم کو بلایا, بہت جید عالم, جن کا نام بلعم بن باعور تاریخ میں آیا ہے. آپ کو بلایا اور کہا کہ دعا کرو, دعا کرو کہ اللہ موسیٰ کو شکست دے, ہرا دے کسی طرح. اس عالم نے بہت کوشش کی, اللہ کی جانب سے الہام ہوا اسے کہ جو جنگ کر رہا ہے اللہ اس بندے سے بہت خوش ہے, تم اس کے حق میں بد دعا نہ کرو, یہ تمہارے کسی کام نہیں آئے گی. ہر ہیلا ہر حجت استعمال ہو گیا لیکن وہ عالم بد دعا نہ کر پایا. پھر اس عالم نے کچھ دولت کے عوض کیا مشورہ دیا حاکموں کو کہ تم خوبصورت ترین اور حسین و جمیل عورتیں بھیجو موسیٰ کی فوج میں. وہ عورتیں اس فوج کے سپاہیوں کو زناکاری پر اکسائیں گی, اور اگر ایک بار قومیں زنا میں ملوث ہو جاتی ہیں پھر ان کا ابھرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اور یہی قوم موسیٰ کے ساتھ ہوا, وہ زناکاری میں ملوث ہو گئیں اور تباہ و برباد ہو گئے. وجہ کیا ہوئی؟ ایک عورت کی وجہ سے سورما ہار گئے. اذان عزا صرف یہ پہلو نہیں ہے عورت کا. آخری واقعہ عبد الرحمن ابن ملجم, وہ ملعون جس نے امام علی علیہ السلام کے سر پر ضربت ماری. وجہ پھر ایک عورت جس نے کہا کہ حق مہر میرا علی ابن ابی طالب کا سر ہوگا. خدا ہمیشہ لعنت کرے ان لوگوں پر جنہوں نے اس طرح کے واقعات, اس طرح کی تدبیریں کی اہل بیت کے خلاف. اذان عزا یہ صرف سکے کا ایک پہلو ہے, عورت کس طرح سے تباہ کر سکتی ہے, عورت کس طرح سے نسلیں سوار سکتی ہے. تین محرم کو جناب زینب اپنے بھائی امام حسین کے پاس آئے, کہا بھائی میں مسلسل دیکھ رہی ہوں فوج اشقیہ میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, بہن ہے نا برداشت نہیں کر سکتی, بھائی کیسے مقابلہ کرے گا اتنی فوج کا. کہا بھائی آپ خط کیوں نہیں لکھتے اپنے دوستوں کو؟ کہا زینب اب کس دوست کو خط لکھے؟ بی بی نے کہا حبیب ابن مظاہر کو خط لکھیے, وہ آپ کا عزیز دوست ہے, مجھے یقین ہے وہ ضرور آپ کی مدد کو آئے گا. مولا نے خط تحریر کیا, لب لباب خط کا یہ ہے کہ حبیب بہت مشکل میں ہے, تمہارا دوست آ کر اس کی مدد کرے. اس وقت کی بات ہے جب کوفے کے راستے کھلے ہوئے تھے, کیونکہ سات محرم آج سے کوفے کے راستے بند ہو گئے, حسین کسی سے رابطہ نہیں کر سکتے. حبیب کو خط ملا, حبیب نے خط پڑھا, شش و پنج میں مبتلا ہو گئے. زوجہ آگے بڑھی, عورت آگے بڑھی, حبیب امام نے تمہیں بلایا ہے, تم ابھی سوچ میں مبتلا ہو؟ کہا میں تمہاری وجہ سے سوچ میں مبتلا ہوں, میرے بعد تمہارا کیا ہوگا؟ کہا یہ وقت ہی نہیں ہے میرے بارے میں سوچنے کا, یہ وقت ہے امام کی نصرت کا, تم سوار ہو اور امام کی نصرت کرو. عورت کا کردار عزیز, حبیب ابن مظاہر آ گئے اور بیان نہیں کیا جا سکتا امام کے دل کو کتنی دھارز ہوئی. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ مشکل میں گھرے ہوتے ہیں اور آپ کسی سے پریشانی نہیں کہہ سکتے, ایسے میں آپ کا دوست آ جائے اور آپ اس سے اپنے دل کا حال بیان کریں, آپ اس سے دل ہلکا ہو جاتا ہے, ایسا لگتا ہے کتنی بھی بڑی پریشانی ہو ساتھ مل کر دیکھ لیں. حبیب کے آنے سے امام حسین اسی کیفیت سے گزرے ہوں گے. شب عاشور مولا خیام کا چکر لگا رہا ہے, ہر عورت اپنے جوان سال بیٹے کو لے کر بیٹھی, چاہے کم سن ہو چاہے جوان ہو, لے کے بیٹھی ہوئی ہے. کیا کہہ رہی ہے؟
دیکھو صبح معرکہ خیز جنگ ہے، ایسا نہ ہو کہ کل تم اپنی ماں کو، اپنی بہن کو، اپنی بیوی کو شرمندہ کر دو فاطمہ کے آگے۔ کیسی عورتیں ہیں یہ؟ ایک انصار کا سر کاٹ کر پھینکا یزیدی فوج نے عورتوں کی جانب، اور کہا کہ جو حسین کا ساتھ دے گا ہم اس کا یہ حشر کریں گے۔ ماں کے ہاتھوں میں آیا بیٹے کا سر، ماتھے پہ بوسا دیا، سر واپس فوج یزید کی جانب اچھال دیا۔ کہا کہ ایک بار جو چیزیں ہم صدقہ کر دیتے ہیں واپس نہیں لیتے، عورت عزیزان عزا چاہے تو تقدیریں پلٹ کے رکھ سکتی ہے قوموں کی۔ مقصد کیا ہے یہ بیان کرنے کا؟ مقصد یہ ہے کہ عورتوں کا مجمع ہے اور ہمارے ہاتھ میں ہمارے مردوں کی تقدیریں ہیں، چاہے باپ ہوں، بھائی ہوں، بیٹے ہوں۔ وہ وقت ضرور آئے گا جب امام پکاریں گے، ہمارے وقت کے امام صدا استغاثہ بلند کریں گے، اور ہو سکتا ہے ہماری خاطر ہمارے مرد گھر میں رکنا چاہیں، تب ہمارا کردار ہے ہم اپنے مردوں کو کہیں کہ ممکن نہیں ہے کہ تم لوگ گھر میں رک سکو، ہمارا رب ہمارا وارث ہوگا، تم امام کی نصرت کرو۔ اور اس وقت ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ اپنے بیٹوں کو، بھائیوں کو نہ صرف ان کے کردار بلند کریں بلکہ ان کو جنگی رموز سے واقفیت بخشیں۔ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص جنگ کرنا نہ جانتا ہو اور اسے ہم کہیں کہ اب امام کے ساتھ جنگ کر لو؟ ابھی سے نہ صرف کردار بلند کرنا ہے بلکہ انہیں ایک سپاہی بنانا ہے، ایسا سپاہی جو امام کی نصرت کر سکے، جو امام کے لشکر میں شامل ہو سکے۔ ختم ہو گئی عزیزوں مجلسیں، ساتھ محرم آ گئی، وہ دن جب حسینی خیموں سے اللہ تش کی صدائیں بلند، اتنی پیاس ہے بچوں، دین کا گھر آنا ہے، تصور کریں پیاس کتنی شدید ہوگی کہ بچوں لگانے لگے، اور کیسے شقی القلب ان آوازوں پہ بھی ان کے دل نہیں پگلے، پانی کی ترسیل مکمل بند ہے خیام حسینی، جو ذخیرہ بھی ختم ہو چکا ہے، بس یہ آس ہے کہ کسی طور پانی آ جائے۔ آج فرش ازائے حسین یتیم حسن قاسم کے نام سے منسوب، شب عاشور جناب عباس نے تمام بنی ہاشم کے جوانوں کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ دیکھو صبح جنگ ہے، آج وقت آ گیا ہے کہ اپنی تلواروں کی پیاس بجھا لو، اپنے خون کا قطرہ قطرہ اپنے امام کی نصرت میں بہا دو، اور دیکھو کوشش کرنا کہ انصار سے پہلے بنی ہاشم کے علی اکبر آگے بڑھے، کہا چچا میں سب سے پہلے اپنی جان نثار کروں گا، میرے بابا پہ ایسا ممکن نہیں میں اپنے بابا کو تنہا چھوڑ دوں۔ بس آگے بڑھے، کہا شہزادے کیسے ممکن ہے کہ غلام زندہ ہو اور آقا زادے شہید ہو؟ اونو محمد آگے بڑھے، کہا چچا کیسے ممکن ہے آپ چلے جائیں، تاریخ کون کرے گا؟ سب سے پہلے ہم اپنی جانے نثار کریں۔ آگے بڑھے، کون محمد تم پھوپھی کے گھر کی چراغ ہو، تم لوگ چلے جاؤ گے، پھوپھی کا آنگن سونا ہو، سب سے پہلے میں اپنی جان نثار کروں گا کیونکہ میرے بابا ہیں، اس لیے سب سے پہلے میں اپنے چچا پر قربان ہو جاؤں گا۔ حسین خیمے سے باہر یہ سب سن رہے تھے، بھتیجے کو سینے سے لگایا، کبھی اپنے آپ کو زیارت ہوتا ہے، شبیہ حسن کا کس
सुपर बात है। और जब शरीर मुश्किल लग रहा है तब ये तावीज हुसैन नहीं नजर आता कि इसके मुझसे ज्यादा कोई मुश्किल लग रहा है। ये तावीज हुसैन ने तावीज को खोला एक खत पहुंचा। जैसे ही खत खोला हसन पहुंचा से कहा।